अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय उर्दू वॉइस चैनल। तमाम वीडियो अपडेट्स के लिए उर्दू वॉइस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आपको मिलती रहे। आज की इस वीडियो में हमारा उन्वान है पुराना मकान। ये एक सच्चा वाक़या है। ये सच्चा वाक़या मेरे एक दोस्त के साथ पेश आया। चलिए इसी की ज़ुबानी सुनते हैं। मेरा नाम ज़ुहैब है और मैं रावलपिंडी का रहने वाला हूँ। मेरे दादा फ़ौज में थे और आज से 50 साल पहले उन्होंने एक वीरान इलाके में ये घर तामीर किया था। उस वक़्त हमारे घर के अलावा दूर दूर तक कोई दूसरा घर नहीं था। हमारा पूरा ख़ानदान एक ही घर में रहता था। घर बड़ा होने की वजह से कोई परेशानी नहीं होती थी, लेकिन कभी कभी इस घर में कुछ अजीब व गरीब वाक़यात पेश आते रहते थे। हमारे घर के बड़े इन वाक़यात को नज़रअंदाज करते रहते थे ताकि हम बच्चे ना डर जाएं, या फिर ये सब उनके लिए एक मामूल की बात थी। दादा अब्बू कुरान के हाफिज़ भी थे। जब से ये घर तामीर हुआ था उस तरह के वाक़यात पहले दिन से ही हो रहे थे। जब मैंने थोड़ा बहुत होश संभाला तो तब मैंने भी इन वाक़यात पर गौर करना स्टार्ट किया, या शायद बहुत छोटा होने की वजह से पिछले वाक़यात मुझे याद ही नहीं रहे थे। जब मेरी उम्र 10-11 साल थी, मैं अम्मी और अब्बू एक ही कमरे में सोते थे। तब भी मेरे जहन में ये बात मौजूद थी कि आधी रात के वक्त हमारे घर के सहन में अक्सर किसी के चलने फिरने की आवाज़ें आती हैं। एक रात मेरी बड़ी कज़न इन्हीं उठी, शायद उसे पानी पीना था। जब वह कमरे से बाहर निकली तो उसे सहन में कोई औरत नुमा मखलूक खड़ी नज़र आई। सहन की लाइट ऑफ होने की वजह से वह पहचान ना सकी कि ये कौन है। जब वो लाइट ऑन करने लगी तो उसे दो चीज़ें किचन में जाती दिखी, लेकिन लाइट ऑन करने पर उसे एक धचका सा लगा कि किचन का दरवाज़ा तो बंद था और बाहर से कुंडी लगी हुई थी। कोई बगैर दरवाज़ा खोले आखिर अंदर कैसे जा सकता है, और फिर कुंडी कैसे लग सकती है। इसने अपने अब्बू अम्मी को फ़ौरन जगाया। जब वो किचन का दरवाज़ा खोल कर अंदर गए तो वहाँ कोई नहीं था। इस वाक़े से हम सब बच्चे काफ़ी डर गए, लेकिन बड़ों पर इस वाक़े का कोई असर ना हुआ, क्योंकि उनके साथ पहले भी कई बार ये सब कुछ हो चुका था, जिसका पता हमें बाद में चला। इस वाक़े के कुछ दिन बाद एक रात मेरी आँख प्यास लगने की वजह से खुली। कमरे का दरवाज़ा थोड़ा सा खुला हुआ था, लेकिन घर की तमाम लाइट्स ऑफ थीं। चाँद की हल्की सी रोशनी दरवाजे से अंदर पड़ रही थी। इसी मध्यम रोशनी में मैंने देखा कि मेरे बेड की दूसरी तरफ जहाँ मेरे पाँव थे वहाँ नीचे ज़मीन पर कोई बैठा हुआ है। पहले तो मुझे लगा कि शायद मेरी अम्मी हैं, क्योंकि इतने लंबे बाल किसी औरत के ही हो सकते थे। मैं बेड से उतरा और दबे पाँव पानी पीने के लिए दरवाजे की तरफ जाने लगा, लेकिन 2 कदम चल कर मैं रुक गया, क्योंकि मुझे कमरे की दूसरी तरफ अम्मी की चारपाई पर अम्मी सोई हुई नज़र आ गई थी। अब मेरा दिल जैसे फटने को था। मैं दिल ही दिल में बोला, या खुदाया ये कौन है। उसी वक्त इस मखलूक ने पीछे मुड़कर देखा। मैं उसका चेहरा ठीक से नहीं देख सका था, क्योंकि उसके सारे चेहरे पर बाल ही बाल थे। उसकी नज़र मुझ पर पड़ते ही मैं ज़ोर ज़ोर से चीखने लगा और खौफ से अपनी आंखें बंद कर लीं। अब्बू बेड की दूसरी तरफ लेटे थे। मेरी आवाज़ सुनकर अब्बू ने फ़ौरन उठकर लाइट ऑन की, लेकिन मैं आंखें बंद किए चीखता ही जा रहा था। अब्बू ने मुझे पकड़ा और पूछने लगे कि क्या हुआ है। मैंने आंखें खोली तो अम्मी अब्बू दोनों मेरे पास खड़े थे। मैंने उनको पूरी बात बताई तो अब्बू ने पूरा घर में मेरी तसल्ली के लिए देख लिया, मगर वहाँ कोई नहीं था। इस वाक़े के अगले दिन मैंने दादी अम्मा को ये बात बताया, सब कुछ बताया, तो उन्होंने ये जो कुछ मुझे कहा वो बहुत डरा देने वाला था। उन्होंने बताया कि इस घर में शुरू दिन से ही जिन्नात वगैरह हैं, लेकिन वो किसी को नुकसान नहीं पहुंचाते। इस वाक़े ने हम सब बच्चों को डरा कर रख दिया था। इसी तरह गर्मियां ख़त्म हो गई, सर्दियों की शुरू होने के दिन थे। चाचू फ़ौज में हुआ करते थे और उस वक्त वो फ़ौज में ड्यूटी पर थे। एक रात हम सब, यानी मेरी अम्मी, चची और बाकी सब कज़नें एक ही कमरे में बैठे बातें कर रहे थे। ये कमरा काफ़ी बड़ा था। अचानक कमरे का दरवाज़ा खुला और ज़ोर से बंद हो गया। पहले हम समझे कि दादा अब्बू या दादी अम्मी में से कोई होगा, लेकिन फिर सोचा कि अगर वो होते तो कमरे में लाजमी आते। हम सब बाहर निकले, सहन की लाइट ऑन की।
رات کو صحن کی لائٹ اس لیے آف کرتے تھے کہ دادا ابو کا کمرہ صحن کے بیچ میں تھا اور روشنی میں ان کو نیند نہیں آتی تھی۔ جب ہم سب دادا ابو کے کمرے میں گئے اور دادا ابو اور دادی امی گہری نیند سو رہے تھے، پورا گھر دیکھا مگر کوئی نظر نہیں آیا۔ ہمارا گھر پورا بند ہے اور صرف صحن چھت تک کھلا ہے۔ ایسا بھی نہیں ہو سکتا تھا کہ کوئی چور آیا ہو۔ میری امی اور چچی نے ہمیں یہ کہہ کر تسلی دی کہ ہوا کی وجہ سے دروازہ بند ہوا ہوگا، لیکن ہم سب جانتے تھے کہ یہ ہوا کی وجہ سے ہرگز نہیں ہوا۔ اگلے دن جب ہم نے یہ بات دادا ابو اور دادی امی کو بتائی کہ دادا ابو نے کہا، تم سب کو جو جو قرآن آیات یاد کروائی ہیں میں نے، وہ سب رات کو پڑھ کر سویا کرو۔ دادا ابو نے 1985 سے پہلے ہی فوج سے ریٹائرمنٹ لے لی تھی، اور جب ہم سب بچے اسکول جانے لگے تب بھی دادا ابو نے ہمیں قرآن مجید پڑھانے لگے اور دادا ابو روز اونچی آواز میں تلاوت کرتے تھے۔ اس طرح ہمیں تسلی ہوتی رہتی تھی کہ جس گھر میں قرآن کی تلاوت ہوتی ہے وہاں جنات نہیں رہ سکتے۔ آہستہ آہستہ زندگی گزر رہی تھی۔ جب میری عمر 13 کی ہوئی تو دادا ابو بیمار رہنے لگے اور نظر بھی کمزور ہونے لگی۔ اب دوبارہ اس طرح کے واقعات ہونا سٹارٹ ہو گئے۔ روزانہ رات کو 12-1 بجے چھت پر کوئی بھاگتا تھا جس کی آواز ہمیں صاف سنائی دیتی۔ اس وقت چاچو نے بھی ریٹائرمنٹ لے لی تھی۔ چاچو روز چھت پر جاتے لیکن وہاں کوئی نہ ہوتا، لیکن کچھ ہی عرصے میں یہ سلسلہ خود ہی ختم ہو گیا۔ ایک دن ویسے ہی سب گھر والے بیٹھ کر باتیں کر رہے تھے اور پرانی باتوں پر بحث کر رہے تھے کہ چاچو مجھے کہتے تھے کہ تمہاری امی سب سے زیادہ گھر میں ڈرتی تھی۔ میں نے امی سے پوچھا تو امی کہتی ہیں کہ وہ پہلے نہیں ڈرتی تھی، لیکن ایک دن رات میں اکیلی سو رہی تھی تو کوئی بچہ آ کر میری ٹانگوں پر بیٹھ گیا۔ جب میں نے اس کے سر پر ہاتھ لگایا تو مجھے کانٹے لگے۔ امی کہتی ہے کہ میں آیت الکرسی پڑھنے لگی اور اٹھ کر لائٹ آن کی، کمرے میں کوئی نہیں تھا۔ میں نے پوچھا کہ ابو کہاں پر تھے تو امی نے بتایا کہ وہ اس دن دوسرے شہر گئے ہوئے تھے۔ چچی نے بھی اپنے ساتھ ہونے والا واقعہ بتایا کہ ایک دن کچن میں وہ کھانا بنا رہی تھی کہ ایک دم سالن والی دیچکی چولہے سے خود ہی زمین پر گری اور پھر کچن کے دروازے پر ایک پلیٹ پڑی تھی جو چھوٹے کزن نے وہاں رکھ دی تھی، وہ پلیٹ بھی خود ہی الٹی ہو گئی۔ کچھ ہی عرصے بعد دادا ابو فوت ہو گئے اور 5 مہینے 22 دن بعد دادی اماں بھی فوت ہو گئی۔ ان کی وفات کے بعد گھر میں دوبارہ عجیب واقعات ہونے لگے۔ ہمارے گھر کے ساتھ ہی ہمارا دوسرا گھر تھا۔ یہ دونوں گھر ایک جیسے بنے ہوئے تھے۔ دونوں گھر دادا ابو کے نام پر تھے۔ دادا ابو کی وفات کے بعد دوسرا گھر چاچو نے رکھ لیا اور وہ وہاں شفٹ ہو گئے۔ جس گھر میں ہم سب رہتے تھے وہ ابو کے نام ہو گیا اور وہاں اب صرف میں، امی اور ابو رہنے لگے۔ علیحدہ گھر میں رہنے کی وجہ یہ تھی کہ بڑے کزن کی شادی کرنے لگے تھے۔ گھر میں رات کو عجیب آوازیں آتی جو کہ بہت آہستہ آہستہ ہوتی تھی، لیکن میں آیت الکرسی پڑھ کر آرام سے اپنے کمرے میں سو جاتا۔ ایک صبح میں اٹھا تو دیکھا کہ میری امی ابو بہت پریشان تھی۔ میں نے وجہ پوچھی تو بتایا کہ رات برآمدے میں خون تھا۔ میں نے پوچھا کدھر تھا خون تو انہوں نے بتایا کہ تمہارے کمرے کے ساتھ تازہ خون پڑا تھا۔ میں نے کہا بلی تو کوئی جانور نہیں مار کر نہیں لائی ہوگی۔ امی نے کہا کہ گھر کے سارے دروازے بند تھے تو بلی کہاں سے آتی؟ یہ سردیوں کے دن تھے اور یہ واقعہ رات 2 بجے کے قریب تھا۔ امی نے کہا کہ میں نے رات کو ہی خون صاف کر دیا تھا۔ انہی دنوں میری چچی رات کو سو رہی تھی تو اچانک اسے ہاتھ پر بہت زور کا درد محسوس ہوا تو فوراً آنکھ کھل گئی۔ جب ہاتھ کی طرف دیکھا تو وہاں کسی کے کاٹنے کے نشان تھے۔ دانتوں کے نشانات کسی انسان کے جیسے تھے۔ ایک بار میری چھوٹی کزن اپنے گھر میں اکیلی تھی۔ اس کے سامنے کوئی باہر کی طرف سے بھاگتا ہوا آیا اور دوسرے کمرے میں گھس گیا۔ وہ سمجھی کہ اس کی امی ہے۔ وہ فوراً اسی کمرے میں گئی لیکن وہاں کوئی نہیں تھا۔ پھر وہ کزن بھاگ کر دوسرے کمرے میں گئی۔ اب تو ان باتوں کا ہونا ہمارے لیے کوئی نئی بات نہیں تھی اور ہمیں اس بات کی عادت ہو گئی۔ دن میں بھی صحن میں پڑی لکڑی کی چارپائی پر کسی کے بیٹھنے کی آواز آتی، لیکن جب وہاں دیکھو تو کوئی نہیں ہوتا تھا۔ اب میری عمر 19 سال ہو گئی تھی اور ابھی بھی عجیب واقعات کا سلسلہ جاری ہے۔ ابھی بہت سے چھوٹے موٹے واقعات میں نے نہیں لکھے، اگر وہ بھی لکھتا تو کہانی بہت لمبی ہو جاتی۔ امید ہے آپ کو یہ کہانی پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہے تو لائک ضرور کریں اور بیل نوٹیفیکیشن کو آن